السلام علیکم علی زیب، میرا تعلق جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ سے ہے اور بیریا ٹاؤن میں ہی کام کر رہے ہیں اور بیریا ٹاؤن سے ہی کر رہے ہیں۔ مجھے بتائیے علی زیب بھائی، یہ جو لوٹس لیگ ٹاور نے متعارف کردہ پروجیکٹ ہے اے اینڈ آئی گروپ آف کمپنیز اور لوٹس پراپرٹیز کا، اس حوالے سے لوگوں کا رجحان کس حد تک ہے اس پروجیکٹ پہ، اور کیا یہ پروجیکٹ لوگوں کی توقعات کو پورا کرتا ہے یہاں کے مقامی لوگوں؟ بالکل سر، یہ کرتا ہے کیونکہ بیریا میں ایسا پروجیکٹ نہیں ہے جس نے لانچ کیا جو لوٹس لانچ کر رہا ہے، اور یہ بالکل اویلیبل بھی ہے کیونکہ ابھی بیریا میں جس طریقے سے لوگوں نے اپارٹمنٹ لانچ کیے ہوئے ہیں اس کی پرائز بھی انکریز کر گئی ہے، اور یہ جو پرائز ہے اس کی پرائز بھی سلو ہے، اور یہ اچھا پروجیکٹ ہے اور بیریا کو اس چیز کی ضرورت ہے۔